بسم الله الرحمن الرحيم. کریں میں یہاں مجھے ایک چھوٹی سی بہت پیاری سی بات یاد آئی. ایک عورت کا انتقال ہو گیا جو بڑی نیک نہ تھی, بڑی پرہیزگار نہ تھی, بڑی متقی نہ تھی, بڑی تسبیح و تحلیل کرنے والی نہ تھی. اس کا انتقال ہوا. اس کے انتقال کے بعد لوگوں نے اسے دفن کر دیا. جب اس کو دفن کر دیا گیا, اتفاق سے حکومت وقت نے فیصلہ کیا کہ ریل کی پٹریاں یہاں بننی ہے, ریل کی پٹریاں یہاں سے گزرنی ہے. اب ظاہر سی بات ہے چھوٹا سا دیہات تھا, ریل کی پٹریاں گزرنی تھی وہاں سے, کوئی مزاحمت کرنے والا نہ تھا. تو قبرستان کے قریب سے ریل کی پٹریاں گزری, اور جب کھدائی ہوئی تو کیا دیکھا کہ وہ عورت جو ایک عام سی عورت تھی, وہ میری بہنیں توجہ سے سنیں, وہ جو جمعہ کرنے اور منگل کرنے جاتی ہیں, شادی بیاہ کے موقع پہ میکے جاتی ہیں, یا کسی موقع پر میکے جاتی ہیں, یا خود کے گھر میں جو شوہر کی برائیاں کرنے بیٹھ جاتی ہے, شوہر کے عیب بیان کرنے بیٹھ جاتی ہے, ان بہنوں سے کہتا ہوں توجہ سے سنیں, کسی کا شوہر معصوم نہیں ہے, کسی کا شوہر بے عیب نہیں ہے. آج کے دور میں ہر شوہر میں عیب ہے, کسی میں کم ہے, کسی میں زیادہ ہے. لیکن سنو سنو, جب ریل کی پٹریاں وہاں سے گزرنا ہوئی اس قبرستان سے, اور ریل کی پٹریوں کے درمیان کھدائی ہوئی, تو وہ جو ایک عام سی عورت تھی, جو نہ عالمہ تھی, نہ فاضلہ تھی, نہ متقیہ تھی, نہ بہت زیادہ عابدہ و زاہدہ تھی, جب برسوں بعد اس کی قبر کی کھدائی ہوئی تو اس کا جسم جو ہے صحیح سلامت نکلا, کفن بھی اس کا میلا نہیں ہوا تھا, اس کا کفن بھی میلا نہیں ہوا تھا. اور لوگوں نے دیکھا کہ اس کے لبوں پر تبسم تھی. اب لوگ حیران تھے کہ برسوں بعد جس کا جسم صحیح سلامت نکلا, جس کا جسم صحیح سلامت نکلا, آخرکار اس عورت کی کوئی خوبی تو ہوگی. وہ تہجد گزار ہوگی, وہ قرآن کی کثرت سے تلاوت کرتی ہوگی, وہ کثرت سے عبادتیں کرتی ہوگی, اس کا کفن بھی میلا نہیں ہوا. لوگ پریشان سے ہوئے, اس کی تحقیق کرنا چاہیے, اس کو دوسری جگہ تو دفن کر دیا کہ وہ کفن میں بھی مسکرا رہی ہیں, وہ کفن میں بھی مسکرا رہی ہیں, اس کا جسم میلا نہیں ہوا, اس کے جسم کو مٹی نے نہیں چاٹا, اس کی ہڈیاں نہیں کھلی, حالانکہ اس کی کوئی تہجد کا کوئی ریکارڈ نہ تھا, تلاوت قرآن کی کثرت کا کوئی ریکارڈ نہ تھا, بہت عابدہ و زاہدہ نہ تھی. لیکن جب لوگوں نے تحقیق کرنی شروع کی تو آخر حقیقت سامنے آ گئی. لوگوں نے کہا اس حقیقت کو اس کے شوہر سے زیادہ کوئی نہیں بیان کر سکتا, پوچھو اس کے شوہر سے اس کی کیا خاص بات تھی. اس کے شوہر نے روتے ہوئے آنسوؤں سے کہا اس کے اندر کوئی تقویٰ پرہیزگاری میں نے نہیں دیکھی, لیکن اس کی سب سے بڑی نیکی یہ تھی کہ اس نے اپنے شوہر کا عیب کبھی کسی پہ ظاہر نہیں کیا. بس یہ شوہر کے عیب کو چھپانے کی برکت ہے کہ شاید اللہ نے اس بندی کو یہ مرتبہ عطا فرمایا. ارے عام مومن کے عیب اگر کوئی چھپا دے تو اللہ اس کو مقام عطا کرتا ہے, جو شریک حیات کے عیب چھپا دے. عیبوں کا عیب کس کے پاس نہیں ہے, سب عیب رکھتے ہیں, لیکن اگر بیوی نہ چھپائے گی تو کون چھپائے, شوہر نہ چھپائے گا تو کون چھپائے گا.